प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आज 7वीं जमात की उर्दू किताब का तीसरा सबक पढ़ रहे हैं। इसका पहला हिस्सा हमने कल पढ़ा था। ये सबक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतल्लिक है और मौजू जो है वो है इखलाक़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कल के सबक में हमने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हासिल की। आज हम इसी सबक को आगे बढ़ाएंगे। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 21 देखिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम और आला इखलाक के वाक़ात का गुलदस्ता इतना खुशनुमा है कि जहां से चाहिए फूल चुन लीजिए। यहाँ चंद वाक़ात का जिक्र किया जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पूरी ज़िंदगी है, उसके जो अजीम और आला इखलाक, उनकी ज़िंदगी, पूरी ज़िंदगी में इतने वाक़ात से ये भरी पड़ी है कि आप जिस जगह भी, जिस वक्त भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुशाहिदा करोगे तो आपको यहाँ हर एक जगह फूल ही फूल नजर आएंगे। यहाँ कुछ ऐसे आपको हर एक जगह पर ऐसे वाक़ात मिलेंगे, ऐसे आदात मिलेंगे जो दूसरों के लिए मशअले राह हैं। चंद वाक़ात का जिक्र किया जाता है। यहाँ पर चंद वाक़ात का जिक्र किया गया चूँकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी ही हमारे लिए मशअले राह है, राह हुदा है। तो कुछ इनकी ज़िंदगी से कुछ वाक़ात का जिक्र यहाँ पे किया गया है। जिन लोगों के शर और जुल्म की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा जाना पड़ा था। चूँकि आप जानते हैं, अपनी सीरत की बहुत सारी किताबें पढ़ी होंगी, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी के इब्तिदा में ही अपना शहर मक्का मुअज़्ज़मा छोड़कर मदीना मुनव्वरा जाना पड़ा। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया तो मक्का के जो लोग थे वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत मुखालिफ हुए, क्योंकि यह बात इनके आबा व अजदाद का जो तरीका था, जो रविश थी, उसके खिलाफ था। ये बात इनसे बर्दाश्त नहीं और ये आपके जानी दुश्मन बन गए। तो खुदा के हुक्म से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत करना हुआ, एक जगह से दूसरी जगह पे चले जाना। तो हिजरत करके मदीना मुनव्वरा जाना पड़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा से उठकर कहाँ चले गए? मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। फतह मक्का के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ फरमा दिया और कोई बदला न लिया। लेकिन कुछ साल गुजर गए तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा मक्का मुअज़्ज़मा को फतह किया। अब यहाँ पर इस्लामी हुकूमत कायम हुई। लेकिन जो दुश्मन वहाँ पर थे, जिनकी कारस्तानियों की वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करनी पड़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माफ़ कर दिया और उनसे किसी किस्म का बदला न लिया। एक मरतबा एक मुनाफिक ने कत्ल करने के इरादे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया। एक वाक़ा और है कि एक मुनाफिक निफाक से बरा पड़ा। मुनाफिक इस शरीयती इस्लाम में उस आदमी को कहते हैं जो बज़ाहिर मुसलमानों का रूप धार चुका हो, लेकिन असल में उसका अंदरून जो होगा वो वही उसी कुफर पे कायम होगा। तो ऐसे लोग जो नन्हे दुश्मन होते हैं, जो खुले दुश्मन होते हैं, उनसे ऐसे लोग ज़्यादा खतरनाक होते हैं। तो
ایک ایسا ہی دشمن تھا، منافق تھا، جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ لیکن اس میں اس کی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی معاف فرما دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اس دشمن کو بھی معاف کر دیا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزر رہے تھے، ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزر رہے تھے، تو یہاں پر ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا۔ ایک صحابی ملے، صحابی ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو ان کے ساتھی رہے ہیں انہیں ہم صحابی کہتے ہیں۔ تو یہاں ایک صحابی ملے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مشورہ کرنا ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے یہاں ٹھہر جائیں تو میں بازار سے سودا سلف خرید کر گھر رکھا ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے کہا کہ مجھے بازار سے کچھ خرید و فروخت کرنی ہے، گھر کے لیے کچھ سامان سودا لانا ہے، اگر آپ تھوڑی بہت تکلیف کرو گے کہ آپ یہاں رک جاؤ گے، میں یہ گھر چھوڑ کے آؤں، بعد میں آپ سے میں مشورہ لوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہیں ٹھہر کر تمہارا انتظار کرتا ہوں، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سے یہیں ٹھہر کر انتظار کرنے کی بات کہی، اور یہ جو صحابی تھے جلدی جلدی گھر چلے گئے، لیکن گھر پہنچ کر وہ یہ بات بھول گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بازار میں ٹھہرنے کو کہا، کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بازار میں ٹھہرنے کے لیے کہا تھا۔ تیسرے دن وہ صحابی جب بازار آئے، اب 3 دن ہو گئی، اور تیسرے دن بھی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابی بازار آئے تو کیا دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہیں کھڑے تھے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ پر کھڑے تھے جہاں پر 3 دن پہلے کھڑے تھے۔ یہ ہے انسانیت کے محسن۔ اب خود اندازہ کیجئے، اگر ایک عام انسان کے ساتھ ایسا ہوگا کہ 10 منٹ انتظار کرنے کے بعد کوئی بندہ نہیں آتا ہے تو ہمیں کتنا غصہ چڑھتا ہے، یہ عام انسان کی بات۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہی جو تھی یہ دوسروں کے لیے نمونہ تھی، نصیحت تھی۔ تو اس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پہ شکن بھی نہیں آیا۔ انسانیت کے محسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی پاک سیرت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری زندگی، اس کے جو عادات تھے، پوری زندگی کے عادات تھے، ایفائے عہد اور بے مثال اعلیٰ اخلاق کا نمونہ۔ ایفائے عہد، وعدے کا پکا، کسی سے وعدہ کیا یہ وعدہ پورا کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہی کرتے تھے کہ اگر کسی سے انہوں نے وعدہ کیا ہو تو اس وعدے کو پورا کرتے تھے۔ ایک یہودی کی بیوی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے یہاں دعوت پر بلایا اور زہر ملا ہوا گوشت کھلایا۔ ایک یہودی کی بیوی تھی، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے یہاں دعوت پہ بلایا اور جو گوشت دیا اس گوشت میں زہر ملا دیا۔ اس عورت نے اپنے جرم کا اقرار بھی کر لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر بھی اللہ تعالیٰ خداوند کریم نے ان کی حفاظت کی۔ بعد میں اس عورت نے اپنے جرم کا اقرار کر لیا، اس نے مان لیا کہ میں نے یہ جرم کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کردار تھا، اعلیٰ کردار تھا، اور اس کی بدولت انہوں نے آپ اس عورت کو بھی اس سنگین جرم پہ معاف کر دیا۔ شکریہ، کل کے سبق میں ہم اسے آگے پڑھیں گے۔ شکریہ۔